وبرکاتہ. باوز بلند درود پاک پڑھے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کس سرکار کی توصیف کا اظہار کریں گے, سرکار کی توصیف کا اظہار کریں گے تو ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے. اور سرکار کی توصیف وظیفہ ہے زباں کا, سرکار کی توصیف وظیفہ ہے زباں کا, سرکار کی توصیف وظیفہ ہے زباں کا. ارے یہ جرم اگر ہے تو کئی بار کریں گے, یہ جرم اگر ہے تو کئی بار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے. اور مشکل کا ہمیں قبر میں احساس نہ ہوگا, مشکل کا ہمیں قبر میں احساس نہ ہوگا, کہ مشکل کا ہمیں قبر میں احساس نہ ہوگا, کیونکہ ہم سرور کونین کا دیدار کریں گے, ہم سرور کونین کا دیدار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے. کہ جاؤ جو مدینے تو سنو کان لگا کر, جاؤ جو مدینے تو سنو کان لگا کر, کہ جاؤ جو مدینے تو سنو کان لگا کر. ارے سرکار کی باتیں در و دیوار کریں گے, سرکار کی باتیں در و دیوار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے. اور بند آنکھیں بھی کرتی ہیں کبھی دید کسی کی, بند آنکھیں بھی کرتی ہیں کبھی دید کسی کی, بند آنکھیں بھی کرتی ہیں کبھی دید کسی کی, کہ چپ رہتے ہوئے ہونٹ بھی گفتار کریں گے, چپ رہتے ہوئے ہونٹ بھی گفتار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے, ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے.